यूँ तो सियासत के मैदान से बड़ी गर्मा गर्म ख़बरें हैं, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट ख़बर, सबसे अहम ख़बर, ईरान के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान में मौजूद हैं और यहाँ पर उनकी पाकिस्तानी हम मनसब जलील अब्बास जिलानी साहब जो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं उनके साथ मुलाकात हुई है। और उस मुलाकात में ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने बड़ी अहम, बड़ी नुक्ते की बात की है और वो ये बात की है कि दहशतगर्द किसी तीसरे मुल्क की ईमा पर पाकिस्तान और ईरान में दहशतगर्दी करते हैं। बहुत इम्पॉर्टेंट बात है कि दहशतगर्द किसी तीसरे मुल्क की ईमा पर पाकिस्तान और ईरान में दहशतगर्दी करते हैं। अब ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने बताया नहीं है कि वो तीसरा मुल्क कौन सा है और उस तीसरा मुल्क का नाम क्यों नहीं लिया जा रहा। मैं थोड़ा सा आपको जो आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जॉइंट, वो थोड़ी सी पढ़ के आपको सुना देता हूँ। उसके बाद इस इशू पर ज़रा तफसीली बात करेंगे कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान की सरज़मीन पर बैठकर आखिर कहना क्या चाहते हैं। और दोनों ने आज जो मुलाकात हुई है, पाकिस्तान और ईरान दोनों वज़राए ख़ारजा ने दोनों ममालिक की सलामती, ख़ुद मुख्तारी का एहतराम यकीनी बनाने पर इत्तेफाक किया है। और ये कहा है पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने कि ईरान पाकिस्तान का दोस्त और हमसाया मुल्क है, इससे देरीना सकाफ़ती, मजहबी और बरादराना ताल्लुकात हैं। ईरानी वफ़द से तफसीली बातचीत हुई है जिसमें बाहमी मफाद के मुख्तलिफ उमूर पर बात हुई है। निगरान वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ईरान और पाकिस्तान के मजबूत ताल्लुकात दोनों मुल्कों की तरक्की के लिए अहम हैं। पाकिस्तान ईरान से ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में वसअत देने का ख्वाह है, जबकि दहशतगर्दी का मसला दोनों ममालिक का मुश्तरका चैलेंज है। इसलिए दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मुश्तरका कार्रवाइयों की ज़रूरत है और दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ एक मजबूत लाए अमल ज़रूरी है। जलील अब्बास जिलानी का कहना था कि आला सतही लाया अमल पाकिस्तान और ईरान के मफाद में है। हमने ईरान के सदर को इंतखाबात के फौरी बाद पाकिस्तान आने की दावत दी है। पाकिस्तान और ईरान ने एक आला सतही मुशावरती मैकेनिज़्म के क़याम पर इत्तेफाक किया है। ये आला सतही मुशावरती मैकेनिज़्म दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा के दरमियान होगा। इस मौके पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अमीर अब्दुल्लाहियान ने कहा कि पाकिस्तान के साथ अहम बरादराना ताल्लुकात हैं। वही सारी बातें जो पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने की थी उनको रिपीट किया ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने। लेकिन जो अगली बात है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि आखिर क्या वजह बनी कि ईरान ने पाकिस्तान की सरजमीन की हदूद को पामाल किया और पाकिस्तान में घुसकर उसने एक ऐसा काम किया जिसने अहलियान पाकिस्तान के दिल ईरान से इकट्ठे कर दिए हैं। और इस पर बात की और ये कहा कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी हमारे लिए मुकद्दम है। दहशतगर्दों ने ईरान को बहुत नुकसान पहुंचाया है। ईरान और पाकिस्तान दहशतगर्दों को किसी किस्म का मौका नहीं देंगे। मुश्तरका बार्डर पर मौजूद दहशतगर्द दोनों ममालिक की सलामती के लिए ख़तरा हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हम पाकिस्तान की सिक्योरिटी को ईरान और ख़ित्ते की सिक्योरिटी के तौर पर देखते हैं। दहशतगर्दों के हाथों पाकिस्तान और ईरान में कई लोग शहीद हो चुके हैं। बिलाशुबा मुश्तरका सरहद पर मौजूद दहशतगर्द पाकिस्तान और ईरान में कार्रवाइयाँ करते हैं। ये दहशतगर्द किसी तीसरी मुल्क की ईमा पर पाकिस्तान और ईरान में दहशतगर्दी करते हैं। यहाँ पर कुछ बातें बड़ी अहम हैं और उन्हें वाज़ेह होना चाहिए। ये बात कही कि बिलाशुबा मुश्तरका सरहद पर मौजूद दहशतगर्द पाकिस्तान और ईरान में कार्रवाइयाँ करते हैं, यानी कि ईरान की हदूद में भी दहशतगर्द मौजूद हैं, पाकिस्तान की हदूद में भी दहशतगर्द मौजूद हैं। यानी ये बात तो तय हो चुकी कि दोनों मुल्कों की सरहदों पर दहशतगर्द मौजूद हैं। और ये जो दहशतगर्द हैं ये क्या करते हैं, ये पाकिस्तान में भी कार्रवाइयाँ करते हैं और ईरान में भी कार्रवाइयाँ करते हैं। जब ये बात आपकी तय हो चुकी है, आप इस बात को मानते हैं कि दोनों ममालिक में ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो दोनों ममालिक की हदूद की पामाली करते हैं, वहाँ पर जाकर दहशतगर्दी करते हैं, तो आपका काम बनता है उनके ख़िलाफ़ एक्शन लेना। आप हुकूमत पाकिस्तान को बताते कि आपकी सरजमीन पर दहशतगर्द मौजूद हैं, उन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। और पाकिस्तान को चाहिए था कि वो ईरान को बताए और ईरान को कई बार बताया भी जा चुका है। ईरान के अंदर ऐसे नेटवर्क भी मौजूद हैं जिनके बारे में बताया जा चुका है कि वो पाकिस्तान की सरजमीन को आकर पामाल करते हैं, यहाँ पर हमारी मुसल्लह अफवाज पर हमले करते हैं, यहाँ के शहरियों पर हमले करते हैं और ये सारा कुछ करने के बाद वो फ़ौरन हदूद फैलाकर ईरान के अंदर दाखिल
داخل ہو جاتے ہیں۔ ایران کی سرحدوں کا ہمیشہ احترام کیا گیا، ایران کی جانب سے کبھی بھی پاکستان کی سرحدوں کا احترام نہیں کیا گیا، اور یہ شکوہ بنتا ہے، یہ گلہ بنتا ہے، اور بڑا جینون گلہ اور شکوہ بنتا ہے پاکستان کا ایران سے۔ اور پاکستان کے اندر بہت سے لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ایران کا ٹلٹ انڈیا کی طرف ہے، اور آج بھی ایرانی وزیر خارجہ نے یہ بات تو کہی کہ تیسری ملک کی محاورہ پاکستان اور ایران میں دہشت گردی کرتے ہیں۔ بھائی اس تیسرے ملک کا نام کیوں نہیں لیتے جو آ کے آپ کی سرحدوں کو پامال کرتا ہے، جو دہشت گردوں کو فائنانس کرتا ہے، جو دہشت گردوں کو سپورٹ کرتا ہے، جو ایران میں اور پاکستان میں بے گناہ لوگوں کو ان کو مروانے میں شریک ہے؟ تو آپ کے منہ میں کیا ایسا مسئلہ ہے، کیا ایسا ڈپریشن ہے، کیا ایسی ٹینشن ہے کہ آپ ان دہشت گردوں کا کھلے طور پر نام نہیں لیتے؟ اور صرف معاملہ یہاں تک ہی نہیں ہے، سلیم صافی صاحب نے گزشتہ اپنے کالم میں ایک بڑی اہم بات کہی ہے، اور یہ بات لکھی ہے کہ کس طریقے سے بتایا جاتا ہے کہ یہ دہشت گرد جو پاکستان میں کارروائیاں کر کے ایران کی سرزمین پر پناہ لیتے ہیں اور انہیں روکا جاتا ہے کہ پڑوسی ملک کے ہیں، اس ملک کا نام نہ لیں۔ ارے بھائی جو دہشت گردی کرتا ہے، دہشت گردوں کا نام کیوں نہیں لیتے آپ؟ یا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو دہشت گردوں سے بڑی محبت ہے، یا دہشت گردوں کو پالنے والوں سے آپ کو بڑی محبت ہے، تو بالکل کلیئر کٹ نام لینا چاہیے کہ یہ وہ عناصر ہیں جو دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات خراب کرتے ہیں، دونوں ملکوں کے درمیان جو محبت اور الفت ہے اسے ختم کرنے کے لیے کوششیں کرتے ہیں۔ تو سب سے بڑی اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ اگر دہشت گردوں کا نام نہیں لیں گے، دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں نہیں کریں گے، اور بجائے اس کے کہ آپ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کریں، آپ دہشت گردوں کا ایجنڈا فالو کرتے ہوئے دوسرے ملکوں میں مداخلت کریں گے، تو پھر یہ بڑی پریشانی اور تکلیف کا سبب ہوگی۔ بالکل کلیئر کٹ بتانا چاہیے کہ کون سے وہ عناصر ہیں کہ جو دہشت گردی کر کے ایک دوسرے کے ملکوں میں پناہ جا کر لیتے ہیں۔ سلیم صافی صاحب کا کالم بہت ہی امپورٹنٹ تھا، اور میں یہ سوچ رہا ہوں کہ ابھی تک ایران نے بالکل کلیئر کٹ معافی نہیں مانگی جو اس نے پہلی بار پاکستان کی حدود کی پامالی، مطلب ہے کہ کئی بار کی ہے، لیکن یہ جو ہم نے جس کا جواب دیا اس پر اس کو معافی مانگنی چاہیے تھی۔ اور اس میں سب سے امپورٹنٹ بات اور سب سے اہم بات کہ ایران نے پاکستان پر یہ الزام لگایا ہے کہ یہاں پر جیش العدل کے ٹھکانے ہیں۔ امریکہ بھی سیم اس طرح کے الزام لگاتا ہے، انڈیا بھی سیم اسی طرح کے الزام لگاتا ہے۔ ایران کہتا ہے کہ ہم قریبی دوست ہیں، لیکن زبان آپ امریکہ اور انڈیا والی بولتے ہیں۔ تو مجھے بتائیں کہ پاکستانی پھر کیوں آپ کے ساتھ وہ ہمدردی کا جو مظاہرہ ہے وہ کریں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان نے ایران کی حدود پامال کی ریئیکشن کے طور پر، اور وہاں پر جا کر حملہ کیا۔ اس حملے میں 7 دہشت گرد مارے گئے۔ ان دہشت گردوں میں ایک دہشت گرد وہ تھا جو پسنی حملہ جو تھا اس میں ملوث تھا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ جو پاکستانیوں نے مارے ہیں وہ دہشت گرد ہیں، کلیئر کٹ دہشت گرد ہیں، پاکستان سے بھاگے ہوئے ہیں۔ پاکستان کے فراری جو پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں وہ آپ کی زمین پر چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان نے انہیں مارا۔ لیکن آپ نے کیا کیا؟ آپ نے پاکستان کی سرحد کی پامالی کی، جیش العدل کا کہہ کر آپ نے پامالی کی، اور پاکستان کی سرزمین پر آپ نے مارا کیا؟ 5 بچے، معصوم بچے۔ ان بچوں کا جیش العدل سے کیا تعلق تھا؟ ان بچوں نے کون سی دہشت گردی کی تھی؟ ان بچوں نے کس کا حق غصب کیا تھا کہ آپ نے معصوم بچوں کو مارا اور ان بچوں کے بارے میں کہا کہ ان کا تعلق جیش العدل کے ساتھ ہے؟ کوئی آپ دہشت گرد نہیں مار سکے۔ پاکستان کی کارروائی میں بھی جو مارے گئے وہ پاکستانی تھے، اور ایران کی کارروائی میں بھی جو مارے گئے وہ پاکستانی تھے۔ پاکستان نے جو مارے ہیں وہ لوگ مارے ہیں کہ جو پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث تھے، اور ایران نے جو لوگ مارے ہیں پاکستان کی سرزمین پر وہ لوگ مارے ہیں جو معصوم پیارے ننھے منھے بچے تھے، پتہ نہیں انہیں کس جرم کی سزا دی گئی ہے اور وہ وہاں پر مارے گئے ہیں۔ تو یہ گلہ اور یہ شکوہ بنتا ہے۔ حالات بہتر ہونے جا رہے ہیں، حالات بہتر ہو جائیں گے، لیکن ان بچوں کا خون آپ کے دامن پر لگا ہوا ہے، اور آپ کو پاکستانی قوم سے اس بات پر معافی مانگنی ہوگی۔ آپ نے ابھی تک معذرت نہیں کی کہ پاکستان کے ساتھ یہ جو ظلم کیا گیا یہ کیا ہوا ہے۔ تو
تعلقات اگر آپ بہتر قائم کرنا چاہتے ہیں تو اپنی زمینوں کو محفوظ بنائیں اور دہشت گردوں کے ایجنڈوں پر کام کرنا چھوڑ دیں. دہشت گرد چاہتے یہی ہیں کہ ملکوں کے درمیان اختلافات پیدا ہوں، لڑائیاں جھگڑے ہوں، ان ملکوں کے شہری ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو جائیں. اور پھر صرف یہی نہیں، آپ نے دیکھا کہ بلوچستان سے لوگوں کو اغوا کر کے کس طریقے سے آپ کے ہاں جا کر ان کو مارا گیا، ان پر تشدد کیا گیا، انہیں ٹارچر کیا گیا.